सवारी तुम्हारे लिए कयामत के दिन हो जाए। अब अंदाजा करो जो तुम्हारी पुल सिरात पर सवारी बनने वाला है उसकी कितनी इज्जत होनी चाहिए। इसीलिए हमारे बुजुर्गान दीन कुर्बानी के जानवर का इतना एहतराम करते थे, इज्जत करते थे कि आम जानवरों से उन्हें अलग रखा जाता था। आज भी ये माहौल है अरब में कि उस जानवर के गले में अलग से एक हार डाला जाता है ताकि पहचान में आए कि ये कुर्बानी वाला है, और उसकी अलग से खातिर तवाज़ो होती है, उसे अलग से इज्जत दी जाती, उसके खाने अलग होते हैं, उसे नहलाया भी जाता है। वजह यह है कि हमें अपने आखिरत का ख्याल है कि यह हमारी सवारी बनने वाला है। और मियां हमने क्या किया है, बकरों को लाकर लड़ाई कराना, गली में तमाशे कराना, एक बकरे को दूसरे बकरे के साथ लड़वाना, यह सख्त हराम है। और फरमाया गया ये जानवर तो लड़ लेता है लेकिन कयामत के दिन उन लोगों के खिलाफ रब के हुजूर मुकद्दमा करेगा कि ऐ मौला, इसने तेरी बारगाह में कुर्बान होने के नाम से खरीदा था मगर मुझसे इसने दुनियावी अय्याशियों के काम कराया है। और ये जानवर जिसके खिलाफ खड़ा हो गया उसके दोज़ख में जाने का ऐलान कर दिया जाएगा। इसको हल्का ना समझो। ए हमारी कौम के नौजवानों, आज एक बड़ी बला में हम फंसते हुए नजर आते। जानवरों की दौड़ लगाना, रेसिंग करवाना या इनको सींग से सींग लड़वाना सख्त हराम काम है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की, उसके रसूलों की, उसके फरिश्तों की उन लोगों पर लानत है जो परिंदों को उड़ाते हैं, बाजी लगाते हैं, या मुर्गों की लड़ाई करते हैं, या बकरों के झगड़े लगाते हैं। इस तरह से जानवरों को लड़ाई करवाना और उस पे पैसे कमाना। कुछ लोग खालिस बकरे इसलिए पालते हैं लड़वाने के लिए, रेसिंग वाला बकरा अलग है। अजीजान गिरामी, ये सारे अफ़आल मुसलमानों के नहीं हैं। अगर कोई काफिर और मुशरिक कर रहा है तो उसे करने दो, वो तुम्हारा आइडियल नहीं। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में यमन से 100 ऊंट लाए गए थे। ये कुर्बानी का जानवर अपने मालिक को बहुत अच्छी तरह से पहचानता है, बहुत अच्छी तरह से जानता है, और तुम्हारी ये सिफारिश करेगा कयामत के दिन। उसके साथ ऐसी बदतमीजी करोगे, उसके साथ ऐसी बेहुरमती करोगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब ऊंट आए, वो भी कैसे जानवर थे। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते 5-5 ऊंट हम हुजूर के पास ला रहे थे ज़बह करने के लिए। वो जानवर कैसे थे, हम तो जानवर को बेअक्ल समझते हैं, लेकिन वो जब जानवर 5 आते तो वो ऊंटों में आपस में लड़ाई हो जाती। कोई ऊंट धक्का देकर दूसरे ऊंट को पीछे करता, वो ऊंट धक्का देकर इसे पीछे करता। वजह क्या थी, हर ऊंट पहले हुजूर के हाथ से ज़बह होना चाहता था। हर ऊंट वो अपने मालिक को अच्छी तरह से जानते थे। अजीजान गिरामी वक़ार, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा कुर्बानी फरमाई, 2 जानवर ज़बह फरमाए, चितकबरे बकरे, यानी जिसमें सफेदी और कालापन दोनों होता है, इसको चितकबरा कहते। हदीस पाक में 2 बकरे ज़बह फरमाए। पहली कुर्बानी अपनी तरफ से की और दूसरे बकरे की कुर्बानी अपनी पूरी उम्मत की तरफ से फरमाए, पूरी उम्मत की तरफ से फरमाए। जो न भूला हम गरीबों को रजा, याद उसकी अपनी आदत कीजिए। हम तो पैदा भी नहीं हुए थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कुर्बानी में हमें भी शामिल फरमाया। तो आज जिसकी इस्तिताअत है वो कुर्बानियों में अगर बड़े का हिस्सा लेता है तो एक हिस्सा मेरे रसूल के नाम से जरूर ले, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से भी वो कुर्बानी करे। अब यहां पर मैं ये बताता हूं, हुजूर का नाम जिस कुर्बानी के साथ लगा है वो बकरा जो तुम्हारे नाम से ज़बह होने वाला है। अब तुम्हारी खुद अकल क्या फैसला करती है, ये तुम्हारे हाथ में है। क्या हुजूर के नाम, सहाबा के नाम, बुजुर्गों के नाम, या फिर तुम्हारे मुकद्दस नाम जिनसे ये ज़बह होने वाला है, उस बकरे के साथ ऐसी बदतमीजी और बेहुरमती होने पाए। ऐ मेरे अजीजों, इस मैसेज को आम करो उन नौजवानों तक जो दीन इस्लाम से आशना नहीं। कुर्बानी को उन्होंने मजाक समझा है। और ये बात भी मैं बता दूं, कुर्बानी के जानवर के हर चीज का अदब भी करो। अल्लाह की राह में गया है, ये अल्लाह की राह में कुर्बान हुआ है। उसके सींग, उसके चमड़े, हत्ता कि फिक़ह की किताबों में यह तक लिखा है उसके चमड़े को फेंक ना दिया जाए बल्कि अच्छे कामों में इस्तेमाल किया जाए।
اچھے کاموں میں استعمال کرو. اب تو ہماری وہ کیفیت نہیں رہ گئی کہ چمڑے کو دباغت دے کر کے ہم یوز میں لائیں. ہماری حیثیت نہیں، اس لیے ہم بیچ دیتے ہیں. ورنہ پہلے یہ ہوتا کہ قربانی کے جانوروں کے چمڑوں کو بیچا نہیں جاتا تھا، بلکہ انہیں دباغت دے کر سکھا کر ان کو اچھے کاموں میں استعمال میں لایا جاتا تھا. مسجد کے کاموں میں اور بھی نیک کاموں میں لایا جاتا. قربانی کے جانور کا اتنا ادب کیا کرتے. اور جو سینگ یا اس کے پیٹ کی چیزیں نکلتی اسے دفن کر دیا جاتا تھا. سڑکوں پر گٹر نالیوں میں پھینکا نہیں جاتا تھا. یہ تمام چیزیں تو ہم نے یکسر ختم کر دی. اور یہی ساری چیزیں ہیں جو آج غیروں کو ہماری طرف انگلی اٹھانے کا موقع ملا. تم قربانی کا ادب کرو، پھر دیکھو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کتنے راستے کھولتا ہے، کتنے راستے کھلتے چلے جاتے ہیں. خون میں لت پت ہو کر سڑکوں پر نکلنا یا دوسروں کو دکھانا، چاقو اور چھری لے کر لوگوں کو ڈرانا دھمکانا، یہ سخت ترین اعمال ہے. مدینہ طیبہ میں ایک صحابی رسول، وہ تو تلوار رکھنے کا موقع تھا اس زمانے میں، وہ تلوار ایسے لٹکائے ہوئے بغل میں آ رہے تھے. تلوار کی انی نوک جو ہے اس طرح سامنے کو لٹکی ہوئی تھی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور اس صحابی سے کہا کہ تلوار کو الٹا کر لو، تلوار کی نوک پیچھے کی طرف کر لو. اس وقت لٹکانے کا طریقہ ایسے ہی تھا، کندھے پر لٹکایا جاتا تو تلوار ایسے لٹکتی کہ اس کی انی، اس کی نوک سامنے کو ہوتی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اس طرح تلوار نہ لٹکاؤ. اس صحابی نے پوچھا کیوں یا رسول اللہ؟ حضور فرماتے ہیں مجھے یہ پسند نہیں کہ تلوار کی نوک کسی مسلمان کی طرف ہو رہی ہو، تلوار کا سرا یا انی کسی انسان کی طرف ہو. وہ رحمت للعالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ہاں جہاد کے لیے تلوار اٹھایا گیا ہے، وہ ڈیفنس ہے، لیکن ہر جگہ دکھاوا کرنے کا حکم اسلام نے دیا ہی نہیں. اگر اتنا ہی شوق ہے تو اپنی قربانی کر کے دکھاؤ، اپنا خون میں لت پت جسم لوگوں کے سامنے لاؤ. بکرے کے خون میں لت پت ہو کر لوگوں کو ڈرانے سے کیا حاصل ہے؟ بکرا وہ بھی ذبح ہوا، اس کا نقلی خون لے کر کپڑوں پر لگایا اور ادھر ادھر ناچ رہے ہیں. اگر تھوڑا بہت تمہیں قربان ہونے کا شوق ہے تو جاؤ ان راستوں پر جہاں تمہاری قربانی کی ضرورت ہے. عزیزان گرامی وقار، میں یہاں پر ان تمام بری باتوں سے روکنا چاہوں گا جو نالیوں میں، سڑکوں پر، گٹروں پر جانوروں کے فضلات پھینکے جاتے ہیں. اس کے لیے اگر میونسپلٹی انتظام کرتی ہے تو اس کا بھرپور استعمال کریں اور ان کے چمڑوں کا بھی ادب کریں. سینگ اور کھر کو بھی گٹر نالیوں میں نہ پھینکیں، بلکہ اس کو اگر میونسپلٹی کی گاڑی لے جا کر کسی جگہ ڈمپ کرتی ہے تو ٹھیک ہے، اور دفن کرنے کی ہمارے ہاں اگر جگہ نہیں ہے تو ہم اس حالت میں مجبور ہیں ڈال دیں. یہ تمام آداب جب تک قربانی کے ہمارے اندر نہ آئیں گے، قربانی کے فائدے ہمیں نہیں ملیں گے، قربانی کی جو برکتیں ہیں وہ نہیں ملیں گی. ساتھ ہی آخری باتوں میں یہ بھی عرض کروں گا، قربانی کا گوشت یقیناً ہم سب بڑے شوق سے کھاتے ہیں، لیکن اس میں سب سے پہلا حصہ ان غربا اور مساکین کا ہے. اور کسی غریب کو گوشت نہیں پہنچا تو سارے لوگوں کی قربانی مشکوک ہو جائے گی، معلق ہو جائے گی. ایک بیوہ یا ایک یتیم گوشت لینے سے رہ گیا اور اس کے دل سے دکھ بھری آواز رب تک پہنچ گئی تو ساروں کی قربانی بیچ میں لٹکا دی جائے گی، قبولیت کے مقام پر نہیں پہنچے گی. اس لیے سب سے پہلا حصہ ہے ان لوگوں کو تلاشو اور ان تک پہنچاؤ. اور آپ تو سال بھر گوشت کھاتے ہی رہتے ہیں، کون ہے ہم میں جو نہیں گوشت کھاتا ہے؟ سب کھاتے ہیں. اگر قربانی کا گوشت ان فقراء اور مساکین تک پہنچ جاتا ہے. اور ایک بات میں نے یہ بھی پڑھا، کئی فرشتے آزمائش کے لیے اترتے ہیں کہ اس کے دل میں خیرات کا جذبہ ہے یا نہیں. فرشتے گوشت نہیں کھاتے، کوئی چیز ان کو ضرورت نہیں، فقط آزمانے کے لیے. اس لیے کسی کے ساتھ برا برتاؤ نہ کریں، جتنا ہو سکتا ہے وہ گوشت ضرور عطا کریں، اور نہیں ہے تو کوئی بات نہیں. اور کچھ لوگوں کی عادت یہ کہ چربی، ہڈیاں، چھیتڑے سب الگ رکھیں تاکہ یہ غریبوں کو دینے کے لیے ہیں. معاذ اللہ رب العالمین. ایک بات یاد رکھو، غریب اور فقیر کو جو چیز دی جاتی ہے، میرا رب فرماتا ہے وہ فقیر لیتا ہے، در حقیقت ہاتھ میرا ہوتا ہے. تم دیکھو
تمہارے رب کو تم کیا دے رہے ہو؟ یہ حدیث پاک میں بنی آدم جو خیرات کرتا ہے فقیر کو، سامنے فقیر ہوتا ہے، دست قدرت اللہ کا ہوتا ہے، میں لیتا ہوں اس کی خیرات کو اور میں پالتا ہوں اس کی خیرات کو۔ رب فرماتا ہے تم سوچو کہ تم اپنے رب کو کیا دے رہے ہو۔ اس چیز کا ہمیشہ میں خیرات کے معاملات میں بھی اس کو بیان کرتا آیا ہوں، اللہ کی بارگاہ میں دینے والی چیزیں اچھی ہوں، ہاں ہمارے کھانے کے لیے اگر کمتر بھی رہ گئی تو کوئی حرج نہیں، ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں، قربانی کی برکتیں ضرور ملیں گی، لیکن ذبح کے وقت اس سال یہ نیت ضرور کرنا کہ اے خالق ارض و سما، اے خلاق کون و مکان، میرے اندر جتنی بری عادتیں ہیں میں اس قربانی میں اسے ذبح کر رہا ہوں، انشاءاللہ یہ نیت تمہاری رب تک